पिछले 40 साल से मैं पोर्ट्रेट बना रहा हूँ। मैं मेरे हाथ के बने हुए पोर्ट्रेट पार्लियामेंट हाउस में जितने भी सेनेट के चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन पाकिस्तान की तारीख में गुजरे हैं, उनके सब के पोर्ट्रेट्स मेरे हाथ के बने हुए हैं। मुझे नेशनल अवार्ड भी मिला है सन 2001 में PNCA से ऑल पाकिस्तान फर्स्ट प्राइज़ कायद-ए-आज़म पोर्ट्रेट। फानर ज़्यादातर आते हैं, वो बहुत लाइक करते हैं, वो मेरे से बनाते हैं, ऑनलाइन भी मुझे काम देते हैं बाहर की आर्ट गैलरियों से। सबसे ज़्यादा आपको मुश्किल किन किन तस्वीरों में लगा कि इनके ऊपर मुझे बड़ा ज़्यादा टाइम लगा था? ओल्ड फेस होते हैं, उन पर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उसमें, क्योंकि डिटेल होती है, झुर्रियाँ होती हैं, तो बाल सफ़ेद होते हैं, उनको नुमाया करना उसमें ज़्यादा टाइम लग जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। अगर हमारे पाकिस्तान की बात की जाए तो लोग कहते हैं कि जो 60 साल से ऊपर जाता है वो बुज़ुर्ग हो जाता है, वो बेड पे चला जाता है, जबकि यहीं पे हमारे पाकिस्तान में मेरे साथ जो शख्स मौजूद है, इनका नाम है मुज़म्मिल हुसैन। आर्टिस्ट हैं, बहुत ज़बरदस्त पेंसिल से इतनी खूबसूरत पेंटिंग बनाते हैं कि ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल असली है। और इतनी ज़्यादा इन्होंने पेंटिंग बनाई, कितने अरसे से बना रहे हैं और आगे क्या करने जा रहे हैं, इनसे तमाम तर सवालात लेके मैं इनके पास मौजूद, इनसे बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल साहब। वालेकुम सलाम जी। बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल साहब, आपने वक्त दिया। मुज़म्मिल साहब बताइएगा कि पेंटिंग का शौक़ कब पैदा हुआ और कितना अर्सा हो गया आपको पेंटिंग करते हुए? जी, मैं पैदाइशी फ़नकार समझ लें, मुझे बचपन से ही शौक़ था। तो बचपन से ही मैं तस्वीरें ड्राइंग करने का मुझे शौक़ था। उस वक़्त कलम दवात का वो दौर था, तो तख्ती में जो स्कूल से काम मिलता था मुझे, तो काम भी करता था, तो ज़्यादातर मैं कलम से तख्ती के ऊपर तस्वीरें बनाना शुरू कर देता था। तो इस वजह से मुझे अपने वालिद साहब से मार भी खाना पड़ी कि तुम क्या करते हो, ये काम करो जो स्कूल से आपको मिला है। तो मुझे बचपन से शौक़ था, फिर मैंने प्रैक्टिस की और बड़े आर्टिस्टों का काम देखा, उनकी शागिर्दी भी अख्तियार की। तो मैं तकरीबन पिछले 40 साल से मैं पोर्ट्रेट बना रहा हूँ। मैं मेरे हाथ के बने हुए पोर्ट्रेट पार्लियामेंट हाउस में जितने भी सेनेट के चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन पाकिस्तान की तारीख में गुजरे हैं, उनके सब के पोर्ट्रेट्स मेरे हाथ के बने हुए हैं। और इसके अलावा और सरकारी इदारों में, मोनूमेंट में, लोक विरसा म्यूज़ियम में और कई जगह पर मेरे कायद-ए-आज़म के पोर्ट्रेट और दूसरे तारीख़ी शख्सियात के लगे हुए हैं। तो मुझे नेशनल अवार्ड भी मिला है सन 2001 में PNCA से ऑल पाकिस्तान फर्स्ट प्राइज़ कायद-ए-आज़म पोर्ट्रेट पर। तो मुझे ये बताएं कि ये जो आप पेंटिंग बनाते हैं, ये ऑयल पेंटिंग है, पेंसिल से आप करते हैं या किसी और चीज़ से बनाते हैं? मैं 2 मीडिया में काम करता हूँ, पेंसिल से और ऑयल पेंट में। ज़्यादातर मेरा जो एक्सपीरियंस है वो पेंसिल में है, क्योंकि मैंने ज़्यादा पेंसिल में काम किया है। तो मुझे ये बताएं कि आप कोई भी तस्वीर अगर बनाते हैं तो वो शख्स आपके सामने होना ज़रूरी है या सिर्फ उसकी तस्वीर मिल जाए तो आप उसे देख के बना लेते हैं? जी, मैं ज़्यादातर तस्वीर से बनाता हूँ। वैसे लाइव स्केच भी सामने बिठाकर आधे घंटे में बना देता हूँ, लेकिन वो सिंपल स्केच होता है। तो जो तस्वीर से जो है ना, वो उसमें मुकम्मल पोर्ट्रेट डिटेल वो तस्वीर से देखकर बनाता हूँ। अगर इस आर्ट की बात की जाए तो ये आर्ट समझ लें कि वक्त के साथ साथ अब पुराना हो गया, अब डिजिटल दौर आ गया, लोग मोबाइल से तस्वीर बनाते हैं, फ्रेम करवा लेते हैं। तो क्या समझते हैं कि इसके कारोबार की अगर बात की जाए या लोगों की पसंद की बात की जाए तो लोग अब इसकी तरफ अभी भी आ रहे हैं या बहुत कम हो चुके हैं? देखिए, जिनको शौक़ है ना हैंडमेड, वो हैंडमेड ही अपना बनवाएंगे, अपने ड्राइंग रूम में लगाएंगे, वो फ़ोटो लगाना पसंद नहीं करते। तो जिनको शौक़ होता है कि मैं हैंडमेड पोर्ट्रेट बनाएं, वो हैंडमेड वो पेंसिल में, ऑयल पेंट में वो अपने ड्राइंग रूम में बनवाते हैं, लगाते हैं। वो पाकिस्तान में अभी इसकी इतनी कदर नहीं, लेकिन फानर ज़्यादातर आते हैं, वो बहुत लाइक करते हैं, वो मेरे से बनाते हैं, ऑनलाइन भी मुझे काम देते हैं बाहर की आर्ट गैलरियों से। गुड हो गया जी, अल्लाह आपकी लंबी ज़िंदगी करे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि एक तस्वीर बनाने में
تقریباً آپ کو کتنا وقت لگتا ہے؟ اور اگر آدھی تصویر مثال کے طور پہ بن جائے اور اس میں کوئی غلطی نکل آئے تو پھر آپ اسے کور کرتے ہیں یا پھر دوبارہ بناتے ہیں؟ جی پینسل میں جو ہے نا یہ بہت مشکل ہے میڈیا، کیونکہ اس میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اگر غلطی کور کرنے کی کوشش کریں گے، غلطی ہو جائے، ریزر استعمال کریں گے، وہ اسٹرکچر خراب ہو جاتا ہے. بن تو جائے گی لیکن وہ نشان وہ ظاہر ہوتا ہے. آئل پینٹ میں غلطی کور ہو جاتی ہے، لیکن پینسل میں جو ہے نا چارکول پینسل خاص طور پر اس میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اور سب سے زیادہ آپ کو مشکل کن کن تصویروں میں لگا کہ ان کے اوپر مجھے بڑا زیادہ ٹائم لگا تھا؟ وہ جو اولڈ فیس ہوتے ہیں ان پر بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے اس میں، کیونکہ ڈیٹیل ہوتی ہیں، جھریاں ہوتی ہیں، تو بال سفید ہوتے ہیں، ان کو نمایاں کرنا اس میں زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے. تو ماسٹر پیس جو ہوتے ہیں اس میں مہینہ بھی لگ جاتا ہے. اور اگر پاکستانی سیاستدانوں کی بات کی جائے، جو بڑے بڑے ہمارے سیاستدان ہیں، انہیں بھی آپ نے کبھی کوئی تصویر دی ہے یا ان کی بھی بناتے ہیں جو ہمارے بڑے بڑے لیڈر ہیں؟ ہاں جی، وہ ان کو جو چاہنے والے ہوتے ہیں وہ آتے ہیں میرے پاس، وہ بنوا کر لے کر جاتے ہیں. یعنی کہ کوئی نواز شریف کی بنواتا ہے، کوئی بلاول کی بناتا ہے، کوئی عمران خان کی بناتا ہے. ہاں جی، جو نواز شریف دور میں اور زرداری دور میں کافی بنوانے کے لیے آتے رہے. ابھی عمران خان کی زیادہ تر میرے سے وہ بنوانے کے لیے. عمران خان کی آپ سے زیادہ تصویریں بنواتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر اس کے فروغ کی بات کی جائے تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی اتنی زندگی ان چیزوں کو آگے سے آگے کرنے میں لگ گئی تو آپ کو کوئی گلہ شکوہ نہیں ہوتا کہ پاکستان کی حکومت یا پاکستان نے اس چیز کو فروغ آگے زیادہ کیوں نہیں دیا؟ یعنی کہ اگر 100 میں سے آرٹسٹ ڈھونڈیں گے تو شاید ایک بھی نہ ملے، کہیں ہزاروں میں سے میں بھی کوئی ایک آدھا مل جائے، تو آرٹسٹ زیادہ ہمارے پاکستان میں کیوں نہیں آ رہا؟ ڈاکٹر، انجینئر اور ان طرف زیادہ تر نوجوان نسل کیوں جا رہی ہے؟ اس میں محنت بہت زیادہ ہے. اگر اپنی محنت کے بل بوتے پر پہنچ بھی جائے اس سٹیج پر، لیکن اس کو وہ کیا کہتے ہیں، وہ معاوضہ نہیں ملتا، اس کو وہ جگہ نہیں ملتی کام کرنے کے. مجھے یہ لوگ ورثہ والوں نے جگہ دی ہوئی ہے کام کرنے کے لیے. میں ادھر بیٹھ کر کام کرتا ہوں، لیکن میرے 30-40 سال سٹرگل کرنے کے بعد تو مجھے جگہ دی ہے. لیکن اکثر آرٹسٹوں کو جو ہے نا ان کو وہ پلیٹ فارم نہیں ملتا، تو بہت وہ ڈسہارڈ ہو جاتے ہیں وہ، تو کیونکہ ان کا وہ زندگی کا قیمتی ٹائم جو ہے ضائع ہو جاتا ہے. وہ تو آپ سے تقریباً کتنے بچے بچیاں سیکھ کے گئے؟ میرے سے چند ایک ہی سیکھ کر گئے ہیں، کیونکہ اکثر تو وہ چلے جاتے ہیں، کیونکہ یہ محنت 4-5 سال تو خالی پریکٹیکل کے لیے چاہیے. اس کو بہت محنت کرنی پڑتی ہے ڈرائنگ پاور بنانے کے لیے، تو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. تو کافی اسٹوڈنٹس ہیں جو لڑکے لڑکیاں جن کو زیادہ شوق اور جنون ہے، وہ میرے سے سیکھ کر گئے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں. اب میرا آپ سے آخری سوال یہ ہوگا، کوئی ایک ایسی تصویر جو آپ نے خود بنائی ہو کہ یار چلو یہ میرے سے کوئی خرید لے، مگر آپ کو وہ خود اتنی پسند ہو کہ آپ نے ابھی تک وہ بیچی نہ ہو، آپ اسے دیکھتے ہوں، کوئی ایسی تصویر ہے تو اس کا کوئی واقعہ ہو تو سنا دیں. تصویریں ہیں 2-4 تصویریں ادھر ہیں. لینڈسکیپ ہے، یہ ایک رشین لینڈسکیپ ہے، قائد اعظم پورٹریٹ ہے، وہ پورٹریٹ لگے ہوئے ہیں. تو 3-4 تصویریں ہیں. انہیں دیکھ کے آپ کو کوئی یادیں آتی اس وجہ سے آپ انہیں سیل نہیں کرتے؟ ہاں جی، ایک ڈاکٹر عبدالسلام ہے، وہ ادھر طارق عزیز ہیں. طارق عزیز ہیں، ادھر 10-15 سال سے لگی ہوئی ہیں، لیکن نہیں کوئی دل نہیں مانتا. تصویریں کھینچ کر لے جاتے ہیں تو، لیکن وہ خریدار نہیں کوئی بھی. لیں جی، مزمل صاحب اللہ آپ کی لمبی زندگی کرے. یہ مزمل حسین صاحب تھے، ہمارے پاکستان کا فخر، ہمارے پاکستان کا غرور. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اتنی عمر میں بھی اتنی زیادہ محنت کر رہے ہیں کہ یہ اس وقت بھی یہاں پہ بیٹھے تصویریں بنا رہے ہیں. اور میں اسپیشل جو نوجوان نسل ہے اسے یہ کہوں گا کہ لوگ ڈاکٹر بنتے ہیں، انجینئر بنتے ہیں، اور اسپیشل میں پاکستانی حکومت کو کہوں گا، بڑے بڑے اداروں کو کہوں گا، ہر بڑے شخص کو کہوں گا کہ یہ وہ ہیرے ہیں جن کی ہمیں قدر کرنی بہت پہلے چاہیے تھی پر ہم نے نہیں کی، مگر ابھی بھی وقت نہیں گزرا. ان لوگوں کی قدر کریں. یہ پاکستان کے لیے وہ کچھ کر سکتے جو نوجوان نسل نہیں کر سکتے. ان کے 40 50 سال انہیں تجربہ ہو چکا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی سی ڈرائنگ سے شروع ہوئے اور آج گھنٹوں میں یہ بنا لیتے ہیں. مگر اگر یہ کہا جائے کہ جی گھنٹوں میں کیسے بناتے ہیں تو ان گھنٹے کے اس تصویر کے پیچھے ان کی 40-50 سال کی محنت موجود ہے. تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.